اسلام علیکم دوستو، تسی ویکھدے پے ہو اپنا دیس پنجاب ٹی وی تے میں تھوڑا میزبان محمد ندیم کھرل۔ سب تو پہلے اپنے چینل نو کرو سبسکرائب تے بیل آئیکن دا بٹن دباؤ کہ میری ہر آن والی نویں ویڈیو تہاڈے تک پہنچ سکے۔ دوستو، سب تو پہلے تے ماہ سیام رمضان المبارک دی سارے میرے ویور جن نے میری ویڈیو نو واچ کردے نے، محبت دیندے نے، مینوں لائک کردے نے، کامنٹ کردے نے، سب نو ماہ سیام دیاں جڑیاں نے نا رحمتاں بھریاں دن تے راتاں، اے جناب جڑے نے اے میرے سارے ویراں نو مبارک ہوئے۔ انہاں دی ماہ رمضان دا پہلا روز ہے اور سب نو مبارک ہے جنہاں روزہ دوستاں نے، میرے مسلمان بھائیاں نے پورے ورلڈ چ اور جس جگہ تے مینوں دیکھدے نے، سب نو ماہ رمضان دی پہلی ویڈیو اور پہلا دن تہاڈا ویر ندیم کھرل تہاڈے واسطے ویڈیو لے کے آیا۔ اور الحمدللہ میں مالک نو ریکویسٹ کراں گا کہ جائز اور مقول مل رکھ کے ہر بندے روزی واسطے کم کرنا ہے، ہر بندے نے رزق کما کے جانور دینا ہے، لیکن مقول رکھ کے۔ رمضان دا ٹائم ہے، رمضان دا روزہ ہے پہلا، اور رمضان ہی چل رہا ہے، برکتاں تے رحمتاں والا مہینہ ہے، اور جھوٹ تو میں کوشش کراں گا کہ شڑپ تو بچا کے اور مقول جا ریٹ کرن کہ جن دے وچ کوئی بحث تکرار دی لوڑ نہ پوے، اور جانور جنہیں بیر سجن لینے رمضان دے روزے رکھنے دودھ پی کے انہاں دا تے او مقول ریٹ نہ کر۔ سب تو پہلے ایک مجھ سوئی دکھاواں گے میں تے میرا کیمرامین، تہانوں سارا کچھ ایک ایک چیز نمایاں اور خوبصورتی دے نال بڑے اچھے انداز نال میرا کیمرامین تہانوں دکھائے گا۔ اے بلی میں جی، بلیاں اکھاں نے، اے سارا کچھ کھنڈے سنگھ نے، دوسرا سو ہے، اے پیچھے کٹی ہے، اے کالی شاہ، اے پچھل صرف چٹی ہے، اے سارا کچھ میرا کیمرامین دکھا رہا ہے۔ چار تو پانچ دن دی سوئی ہوئی ہے اور اے سارا کچھ میرا کیمرامین ایک ایک چیز بڑی نفاست دے نال تہانوں دکھا رہا ہے۔ اور بڑی خوبصورت مجھ ہے، بڑا خوبصورت چوا ہے، اور بڑی نفیس ہے تے جڑا ہے وے، اے بڑی نفیس چیز ہے، تسی دیکھتے پے ہو، پورا تھن خوبصورت ہے اور ویرلاں تے ہے۔ ایک ایک چیز جڑا میرا کیمرہ مین تہانوں بڑی خوبصورتی نال دکھا رہا ہے، بلیاں اکھاں نے، کھنڈے سنگھ نے، دوسرا سو ہے مجھ نوں، اور سارا کچھ میرا کیمرہ مین تہانوں دکھا رہا ہے اور تسی دیکھتے پے ہو۔ امید ہے کہ تسی ایک ایک چیز جڑی ہے کیمرے دی نظر بالکل نفاست نال خوبصورتی نال دیکھی ہوئی۔ اس تو بعد دوسرا سو ہے، ایک مجھ ہور کھڑی ہے، تیار ہے سون نوں گبن ہے جی، پورا ویرلاں تے، پورا مٹھاں تے، اور خوبصورتی دے نال اے اپنے تھن چڈا لے کے کھڑی ہے۔ بڑا خوبصورت، چنگا، سونا وجود ہے، اور کھنڈے سنگھ نے، کالی شاہ اکھاں نے، اور کالی شاہ مجھ ہے، اور سارا کچھ میرا کیمرہ مین تہانوں دکھا رہا ہے۔ پچھلے پیر صرف چٹے نے، اکھاں بھی کالیاں، سر بھی کالا، سارا کچھ میرا کیمرہ مین تسلی نال تہانوں دکھا رہا ہے۔ اور یہ سون کچھ دن لیندی ہے، مالک نو پچھاں گے، مقول مل کراواں گے۔ رمضان دا پہلا روزہ ہے، ہر چیز دی ایک ایک چیز جڑی ہے او نفاست نال پچھنی ہے، آدھے ویر نو، آدھے بھرا نو، اور میرا کیمرہ مین تہانوں پوری جانکاری دے نال ایک ایک چیز جڑی ہے پوری تسلی نال سارا کچھ دکھا رہا ہے۔ تو میں ریکویسٹ کراں گا بھائی جان انہوں کہ اتنے آن میرے کول تے مینوں انہاں دے مقول ریٹ دسن، کہ رمضان دا پہلا عشرہ ہے، رحمتہ تبرکتاں والا رمضان ہے، اور یہ مناسب جے ریٹ اور معاملات اچھے کرن کے کوئی بھی اس طرح کا کوئی کامنٹ اور کوئی بھی اس طرح کی گل جی سانو نہ قابل برداشت ہوئے وہ چیز نہ ہوئے۔ السلام علیکم بھائی جان۔ وعلیکم السلام۔ پہلے تو ماہ رمضان مبارک۔ خیر مبارک۔ دوسرے یہ ہے کہ رمضان کی برکت نال وہ ہی کرو کہ جا آپ سمجھ آ جائے۔ ٹھیک، یہ ریکویسٹ آ کہ بحث گرمی چ ہوندی کوئی روزہ مینوں بھی ہے، تو امید ہے کہ تمہیں بھی ہوئے گا روزہ ہے۔ روزہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ پھر تو میرا ویر جڑا ہے اج روزے داروں کا خیال کرے گا، بحث تکرار کوئی نہیں کرے گا۔ اور جی تو بھائی صاحب یہ دسو کہ جی بلی میں پہلی وکھائی ہے سوئی ہوئی، اندر کول ہوں دو ٹائم کا دھد کن ہے؟ ਇਹਦਾ ਦੋ ਟਾਈਮ ਦਾ ਦੁੱਧ 10 ਤੋਂ 11 ਲੀਟਰ ਹੈ ਜੀ। ਜੀ ਹੁਣ ਇਹ ਪਰਸੋਂ ਸੂਈ ਹੈ ਜੀ, ਪਰਸੋਂ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਐਮ ਪਿੱਛੇ ਕੱਟੀ ਜਾਂਦੇ ਜੀ, ਅਜੇ ਤੱਕ ਨਾੜੂਆ ਨਾਲ ਹੀ ਖੜਾ ਹੈ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਬਖਾਓ ਜੀ, 10 ਤੋਂ 11 ਲੀਟਰ ਹੈ। 10 ਤੋਂ 11 ਲੀਟਰ ਹੈ ਤੇ ਸੁਬਾ ਕਿੰਨਾ ਹੈ? ਸੁਬਾ ਤੀਸਰਾ। ਸੁਬਾ ਤੀਸਰਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ। ਤੇ ਇਹ ਭਾਈ ਜੀ ਦੱਸੋ ਕਿ ਇਹ ਜਨਾਬ ਇਹਦਾ ਮਕੂਲ ਜਾਂ ਮੁੱਲ ਕਿੰਨਾ? ਮੁੱਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੰਗਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ, ਅੱਜ ਉਨੀ ਕੋ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਨਫੇ ਵਾਲੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਜ਼ਾਹਿਰ ਬਿਜ਼ਨਸ ਬਗੈਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕੰਮ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ। ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪੇਟ ਲੱਗਿਆ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਰੋਜ਼ੀ ਕਮਾਉਣੀ, ਰੋਜ਼ੀ ਵਾਸਤੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਜੀ। ਇਹ 2,40,000 ਦੀ ਫਾਈਨਲ ਫਾਈਨਲ ਮੁਹੱਬਤ ਪਿਆਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਫਿਰ ਵੀ ਕਰ ਲਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਕਰ, 2,40,000 ਰੁਪਇਆ ਜੀ ਇਹਦਾ ਮੁੱਲ ਹੈ, ਔਰ ਮੁਹੱਬਤ ਪਿਆਰ ਫਿਰ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਸੰਦ ਵੀ ਆਉਣਗੀਆਂ। ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਇਹ ਭਾਈ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਲੀ ਹੈ ਖੁੰਡੇ ਸਿੰਘ ਵਾਲੀ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸੋਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨੇ ਤੇ ਸੁਬਾ ਕਿੰਨਾ ਹੈ? ਇਹ ਸੁਬਾ ਇਹਦਾ ਦੂਸਰਾ ਹੈ ਜੀ ਜੀ, ਇਹ ਦੂਜਨ ਚੋਟੀ ਹੈ। ਦਿਨ ਮਾਲਕ ਦੱਸਦੇ ਸਨ ਵੀ 8 ਤੋਂ 10 ਕੱਢਦੀ ਜੀ, ਬਾਕੀ ਮਿਹਨਤ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਹੈ ਵੀ ਇੰਨੇ ਦਿਨ ਕੱਢ ਜਾਏਗੀ। ਕੱਢਣਾ ਮੱਝਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਕਿਹੜੀ ਘਰੇ ਰੱਖੀ ਹੋਵੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਦੇ ਕੋਲ ਉਹਦਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ। ਬਾਕੀ ਜਿਵੇਂ ਮਾਲਕ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਉਵੇਂ ਦੱਸ ਛੱਡਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਦਾ ਮਕੂਲ ਜਿਹਾ ਰੇਟ ਹੀ ਇਹਦਾ ਵੀ 2,40। ਅੱਜ ਰਮਜ਼ਾਨ ਪੈਕੇਜ ਹੀ ਲਾਤ ਹੈ ਜੀ, ਰਮਜ਼ਾਨ ਪੈਕੇਜ 2,40,40 ਮੁੱਲ ਹੈ, ਮੁਹੱਬਤ ਪਿਆਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਹੋ ਜਾਏ, ਨੰਬਰ ਤੁਹਾਡਾ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ 'ਚ ਹੋਏਗਾ, ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਲੈਣ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ।
تھلے جی تھی ویڈیو کھولو جیسے لکھا ہوتا نیلی راوی کے مجھا گاواں لینا سارا رابطہ کرو تھلے ڈسکرپشن ہے تو میرا نمبر بھی ہوئے گا بھائی صاحب وہ نمبر بھی ہو جائے دل کر رابطہ کر دیں میرا نمبر بولنا ہے 0300-97-5851 تو اگر بھائی ہونا کرنا ہے تو وہ بھی تمہیں پتا ہے ڈسکرپشن لگے ہوگا 0306-017-1251 یہ نمبر دونوں نے جہاں تو مرضی رابطہ کر کے تھی سارا جناب مجھا خرید سکتے ہو اج رمضان پیکج ہے اور الحمد للہ کوئی نہیں ایڈا معاملات اور ایڈا کوئی نہیں سختی الحمد للہ اللہ پاک برکت پائے گا اور ان شاء اللہ جی میرے دوستوں ضرور تو ہوئے میرا رابطہ کر سکتا ہے اپنا بہت سارا خیال رکھا جائے ماہ رمضان دیا ماہ سیام دیا غریباں دا غربا دا مسکینہ دا یتیماں دا اور ہر لیول تے جنہیں بھی غریب تھوڑے کول نے آلے دوالے انہوں کا خیال رکھو زکات و اشرا دیکھ کے دیکھو یہ تھوڑا جہا پیغام آ لوگ میرے یہ گلیں کرتے ہیں دوست میرے ویور یہ گلیں کرتے لمیاں گلیں نہ کرا کر بتونی نہ بنایا کر لیکن کچھ گلیں ایسی ہوں جی میری ویڈیو کرنا لازمی ہوں نے غریباں دا یتیماں دا مسکینہ دا وہ لوگ جڑے سہری واسطے وہ لوگ جڑے افطاری واسطے بڑے ڈسٹرب ہوتے ہیں انہوں کا ہمیشہ اڑوس پڑوس خیال رکھو حقیقت رمضان وہ ہے یہ رمضان نہیں ہے کہ تسی گھر وچ تے مٹن بیف تے اگے پیچھے قورمے کھاؤ تو تہاڈے بیٹھا ہوا گھر چڑھا پڑوسی ہے وہ صرف ایک مرچ تے پانی دے گلاس روز افطار کرے تو کوئی فائدہ نہیں ایسے رمضان دا کوئی فائدہ نہیں ہے جی گلوں کا اپنا بہت سارا خیال رکھا جی ملیں گا ایک نویں ویڈیو کے نال اللہ کی مہربانی